La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. آج حضرت علی کرم اللہ وجہ کی سادگی کا ایک مختصر سا واقعہ دیکھیں گے کہ ایک دفعہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے پاس ایک آدمی آیا اور دیکھا کہ سردیوں کے دن ہیں اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے جسم پر ایک پرانی بوسیدہ قسم کی چادر ہے تو وہ آدمی کہنے لگا کہ یا امیر المومنین اللہ نے آپ کے لیے اور آپ کے اہل خانہ کے لیے بھی اس مال میں سے حصہ مقرر کیا ہے لیکن آپ اپنی جان کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں کیا آپ دیکھتے نہیں کہ کس قدر سردی ہے اور آپ ایک پرانی بوسیدہ چادر میں ہیں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا خدا کی قسم میں تم لوگوں کے مال میں سے کچھ نہیں لوں گا، یہ پرانی چادر دیکھو جو میں نے اوڑی ہوئی ہے، یہ وہی چادر ہے جسے پہن کر میں مدینے سے نکلا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس واقعے کو حلیۃ الاولیاء کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 82 پر روایت کیا گیا ہے۔